بلوچستان عوامی پارٹی عوامی خدمت پر یقین رکھتی ہے۔ بلوچستان عوامی پارٹی کا ویژن ہے کہ بلوچستان میں مواصلات کے نظام کو بہتر کرنا بلوچستان عوامی پارٹی کے منشور میں شامل ہے۔ پورے بلوچستان میں روڈوں کی تعمیر کے لیے اربوں روپے کے فنڈز دیے گئے ہیں۔ ڈویژن نصیر آباد میں روڈوں کا کام تیزی سے جاری ہے۔ ان خیالات کا اظہار سابق صوبائی وزیر بلوچستان عوامی پارٹی کے سینئر رہنما میر عبدالغفور لہڑی نے گوٹ ہزار خان لہڑی جعفر آباد میں میر اعجاز علی سمالزئی کی جانب سے دیے گئے زہرانے کے موقع پر صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ بی اے پی بلا تفریق عوامی خدمت کے لیے کوشاں ہے، آنے والے بلدیاتی الیکشنز میں بھرپور حصہ لیں گے۔ نصیر آباد کی عوام کے لیے روڈوں کا جال بچھایا گیا ہے تاکہ عوام بہتر سفری سہولیات سے مستفید ہو سکے۔ انہوں نے کہا کہ ڈیرہ مراد جمالی کو 11 کلومیٹر بائی پاس سے پھر وہی ٹریفک جام کا مسئلہ درپیش ہوگا، لہٰذا ڈیرہ مراد جمالی کو بائی پاس 25 کلومیٹر تک دیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت حاجی محمد خان لہڑی کے خلاف مخالفین شور مچا رہے ہیں، جبکہ غریب مظلوم محکوم عوام کی تمام سہولیات کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے کہا کہ ڈیرہ مراد جمالی 2، 76 میر واہ 2 منجوشوری سمیت پورے نصیر آباد میں روڈوں کی تعمیر جاری ہے۔ لہڑی برادری اپنے اندر اتحاد، اتفاق اور بھائی چارے کو فروغ دے۔